إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه، ونحن أقرب إليه من حبل الوريد، إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد، وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد، ونفخ في الصور، ذلك يوم الوعيد، وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد، وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد، قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم. حضرات، ابھی میں نے خطبہ مسنونہ کے بعد آپ کے روبرو سورہ محمد کی آخری آیت تلاوت کی ہے. اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں مسلمانوں سے مخاطب ہو کے فرمایا وَإِن تَتَوَلَّوْ يَسْتَبْدِلْ قَوْمًا غَيْرَكُمْ، اگر تم رو گردانی کرو گے اللہ تمہاری جگہ دوسری قوم کو لائے گا، ثُمَّ لَا يَكُونُ أَمْثَالَكُمْ، اور یہ تمہاری جگہ آنے والی قوم تمہاری جیسی نہ ہوگی. یہ آیت حضرات امت کی غافل نسلوں کو متنبہ کرتی ہے. امت مسلمہ کی غافل نسلیں جو مقصد حیات سے غافل ہو جائیں، زندگی کے مقصد سے غافل ہو جائیں، دین سے دور ہو جائیں، اللہ اس کے رسول کے حقوق اور اس کے تقاضوں کو فراموش کر دیں، تو اللہ رب العالمین کا فرمان ہے کہ ایسی نسلوں کے حق میں میری پکڑ، میری گرفت اس شکل میں آنے والی ہے کہ میں ایسی نسلوں کو صفحہ ہستی سے مٹا دیتا ہوں اور ان کی جگہ دوسری قومیں جنم لیں گی جو ان کی جیسی نہ ہوں گی. حضرات، اس وقت ملک ہندوستان میں ہم سب نازک ترین حالات سے گزر رہے ہیں. پچھلے دو چار خطبوں سے ہم آپ کے سامنے اسی موضوع پر گفتگو کر رہے ہیں. یہ حالات جن سے ہم گزر رہے ہیں، یہ حالات اپنے اندر ہمارے لیے بڑا پیغام رکھتے ہیں. ہمارے لیے ضروری ہے کہ غور کریں، فکر کریں، سوچیں کہ آج ایسا کیوں ہو رہا ہے، اور بھارت کا مسلمان حالات کے اس نازک موڑ پہ کیوں آ کھڑا ہے. یہ غور کرنا، یہ تدبر کرنا، یہ جائزہ لینا از حد ضروری ہے. اور یہ بات یاد رکھیے، غور و فکر کا نتیجہ ہمیشہ یہی نکلتا ہے کہ ہماری ذلت، ہماری رسوائی، ہماری پسوائی اور ہمارے زوال کا پہلا سبب ہم خود ہیں.
ہمارا دشمن، ہمارا مخالف، اس کی سازشیں، اس کی تدبیریں، اس کی چالیں، یہ دوسرے نمبر پہ آتی ہیں. ہماری ذلت اور رسوائی کا ہمیشہ پہلا سبب ہم خود ہیں، ہماری غفلت، دین سے ہماری دوری، اللہ اور اس کے رسول کے تقاضوں سے ہماری ناآشنائی، یہ ہمارے زوال اور ہماری ذلت کا پہلا اور بنیادی سبب ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حدیث میں فرماتے ہیں، اذا تبایعتم بالعینہ ورضیتم بالزرع واخذتم اذناب البقر وترکتم الجہاد فی سبیل اللہ سلط اللہ علیکم ذل لا ينزعه عنکم حتی ترجعوا الى دینکم. آپ نے فرمایا، جب تم عینہ کی بے نہ کر جب تم عینہ کی بے کرنے لگ جاؤ، عینہ کی بے ایک ناجائز بزنس جو جا کے آخر میں سود سے جڑتا ہے، یوں سمجھیے کہ سودی کاروبار کی ایک شکل ہے وہ. کہا کہ جب تم عینہ کی بے کرنے لگ جاؤ، یعنی تمہارے بزنس حرام ہو جائے، تمہارا لقمہ حرام کا ہو جائے، تم حرام کھانے لگو، حرام پینے لگو، حرام پہننے لگو، حرام عمارتوں میں رہنے لگو، اذا تبایعتم بالعینہ ورضیتم بالزرع، اور آخرت کو بھلا کر دنیا ہی کو سب کچھ سمجھ بیٹھو، کھیتی باڑی ہے، ہماری گائے ہیں، ہمارے بیل ہیں، ہمارے جانور ہیں، ورضیتم بالزرع واخذتم اذناب البقر وترکتم الجہاد فی سبیل اللہ، اور دنیا کے پیچھے پڑ کر، دنیاوی مال و متاع کے پیچھے پڑ کر اللہ کے راستے میں جہاد کرنا چھوڑ دو، سلط اللہ علیکم ذل، ایسی ذلت کی مار اللہ تمہیں مارے گا، ایسی ذلت رب العالمین تم پہ مسلط کرے گا، لا ينزعه عنكم حتى ترجعوا الى دينكم، اس ذلت سے نکلنے کا کوئی راستہ تمہیں کام نہیں آئے گا، ایک ہی راستہ ہے جس راستے سے تم اس ذلت سے نکل سکتے ہو، اور وہ ہے سچے دل سے، صدق دل سے اللہ کے دین کی طرف رجوع ہونا. حضرات، حالات کا تقاضا ہے، حالات جو ہمارے مخالف، ہوائیں جو ہمارے مخالف چل رہی ہیں، ہمارا مخالف جو سازشیں کر رہا ہے، ہمارے خلاف جو منصوبہ بندیاں ہو رہی ہیں، حالات کا مقابلہ کرنے کی اولین شرط اور اولین تدبیر یہ ہے، اللہ کی جانب صدق دل سے رجوع کریں. امت کے افراد، امت ساری کی ساری اجتماعی سطح پر اپنی خطاؤں کا احساس کرے، اپنی غفلت کا احساس کرے، اپنی لغزشوں کا احساس کرے، ہر شخص اپنی اپنی جگہ اپنی غلطیوں کا احساس کر کے اللہ کی جانب رجوع ہو، کثرت سے استغفار کرے، توبہ نصوح کرے اور توبہ صادقہ کرے، یہیں سے امید کی کرن جو ہے پیدا ہوتی ہے، اور یہیں سے وہ اجالا نکلتا ہے جس اجالے سے حالات کی ظلمتیں دور ہو سکتی ہیں. حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ کے زمانے میں ایک چھوٹا سا زلزلہ آیا، زلزلہ آیا، خلیفہ وقت پریشان ہو گئے، اور حضرت عمر بن عبدالعزیز نے اپنے جتنے گورنر ہیں سارے گورنروں کو خط لکھا کہ زلزلہ آیا ہے اور یہ غضب الہی کی دلیل ہے، یہ اللہ کے غصے کی دلیل ہے، لہٰذا اپنی اپنی عوام کو اور اپنی اپنی رعایا سے کہیں وہ صدق دل سے توبہ کریں، کثرت سے استغفار کریں اور اللہ کی جانب رجوع ہوں. حالات کو دیکھ کر سوچنے کا یہ نقطہ نظر ہوتا ہے کہ حالات جب بھی ہمارے مخالف جائیں، سب سے پہلے ہمیں اپنے آپ کا جائزہ لینا چاہیے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسلم شریف کی ایک حدیث میں فرماتے ہیں، ان امتی جعلت عافیتها فی اولها وسیذیب آخرها بلاء وامور تنکرونها فمن احب ان یحزہ عن النار ويدخل الجنة فلتأته منيته وهو يؤمن بالله واليوم الآخر وليأتي إلى الناس الذي يحب أن يؤتى إليه، رواه مسلم. آپ نے فرمایا، ان امتی جعلت عافیتها فی اولها، میری امت کی ابتدائی نسلوں میں عافیت رکھ دی گئی ہے. پیارے نبی کے زمانے کے لوگ، پیارے نبی کے بعد جو تابعین اور تبع تابعین کا دور آیا، یہ نسلیں، آپ نے کہا بعد کی امتوں کے مقابلے میں میری امت کی ابتدائی نسلوں میں عافیت ہے، امن ہے، امان ہے، چین ہے، سکون ہے. وَسَيُصِيبُ آخِرَهَا بَلَاءٌ، اور میری امت کی آخری نسلیں جو قیامت سے پہلے آئیں گی، آخری نسلوں کو بڑی آزمائشوں سے گزرنا پڑے گا، بڑے امتحانات سے گزرنا پڑے گا. وہ امور تنکرونہا، بڑی ناگوار باتیں دیکھنی ہوں گی، بہت ساری چیزیں میری امت کی آخری نسلوں کو برداشت کرنی پڑیں گی. آج اور مستقبل میں ہم جن حالات سے گزرتے ہیں، احادیث میں اس کی جانب اشارے موجود ہیں. آپ نے فرمایا، میری امت کی آخری نسلوں کو بڑے امتحانات سے گزرنا پڑے گا، لہذا مقابلہ کیسے ان امتحانات کا؟ آپ نے فرمایا، فمن احب،
ان یفزح عن النار ویدخل الجنہ، جو یہ چاہتا ہو کہ ان تمام فتنوں سے بچ کر وہ اللہ آخر نار جہنم سے بچ کر جنت کا حقدار خود کو بنانا چاہتا ہو، فلتأتیہ منیتہ وہو یؤمن باللہ والیوم الآخر، حالات کتنے بگڑ کیوں نہ جائیں، ہوائیں کتنی مخالف سمت میں کیوں نہ چلنے لگیں، فلتأتیہ منیتہ، ہر شخص کو چاہیے وہ ایمان کی حالت میں اس دنیا سے رخصت ہونے کی کوشش کرے، وہ دنیا سے اس حال میں جائے کہ اللہ یوم آخرت پہ ایمان رکھتا ہو، وَلْيَأْتِ إِلَى النَّاسِ الَّذِي يُحِبُّ أَن يُؤْتَى إِلَيْهِ، اور لوگوں کے ساتھ اپنا سلوک اور اپنا رویہ درست رکھے۔ دیکھو مشکل حالات میں، مشکل گھڑیوں میں، مشکل ماحول میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک تو ایمان کے ذریعے خالق سے اپنے تعلقات کو استوار رکھنے کی تعلیم دے رہے ہیں، تو وہیں اپنے حسن سلوک، اپنے اخلاق کے ذریعے اللہ کے بندوں اور اللہ کی مخلوق کے ساتھ حسن سلوک کی تلقین کر رہے ہیں کہ حالات کتنے کیوں نہ بگڑ جائیں، اللہ سے تمہارا رشتہ کمزور نہیں ہونا چاہیے، اور اللہ کی مخلوق کے ساتھ تمہاری جانب سے ہمیشہ اچھا سلوک ہو، سامنے والا کیا کر رہا ہے کیسا کر رہا نہیں، تم اپنی جانب سے اچھا سلوک ہمیشہ دوسروں کے ساتھ کرتے رہو۔ حضرات اگر آج ہم اب بھی نہ جاگیں، حالات جس قدر نازک ہو چکے ہیں، ہم ہندوستانی مسلمان اگر اب بھی نہ جاگیں تو یاد رکھو اللہ کا قانون استبدال اپنا کام کرنے کے لیے تیار ہے۔ اگر ہم بھی ابھی ہم اپنا محاسبہ نہ کریں، خود احتسابی نہ کریں، دین کی طرف رجوع نہ ہو، توبہ نہ کریں، استغفار نہ کریں، اپنی غلطیوں کا اقرار نہ کریں، اپنی خطاؤں کا اعتراف نہ کریں، اللہ کا یہ قانون استبدال جس کی طرف میں نے ابتدا میں اشارہ کیا، وَإِن تَتَوَلَّوْا يَسْتَبْدِلْ قَوْمًا غَيْرَكُمْ، اگر تم میرے دین پر عمل کرنے سے روگردانی کرو گے اللہ تمہاری جگہ دوسری قوم کو لائے گا، دوسری نسل کو لائے گا۔ یہ اللہ کا قانون ہے، یاد رکھنا۔ اس گرفت سے بچانا چاہتے ہو، اس پکڑ سے بچانا چاہتے ہو، قانون کی اس پکڑ میں آنے سے بچنا چاہتے ہو، ضروری ہے کہ اجتماعی سطح پر، اجتماعی طور پر ہم سب دین کی طرف رجوع کریں اور اللہ رب العالمین کی جانب رجوع ہوں۔ تاریخ میں اللہ رب العالمین نے ہمارے لیے بڑی عبرت رکھی ہے، اور وَإِن تَتَوَلَّوْا يَسْتَبْدِلْ قَوْمًا غَيْرَكُمْ کی پریکٹیکل اور عملی مثالیں تاریخ اپنے پاس رکھتی ہے۔ یقین نہیں آتا، اسپین کی تاریخ پڑھ لینا، اسپین کی تاریخ پڑھ لینا، آپ کو معلوم ہے اسپین ایک ایسا ملک ہے، جس طرح ہم نے ہندوستان میں 800 سال تک حکومت کی، اسپین میں بھی مسلمانوں نے 800 سال حکومت کی۔ سن 90 ہجری کے قریب میں اسلام اسپین میں داخل ہو گیا تھا، اور آج کیا صورت حال ہے؟ 800 سال جس اسپین پہ مسلمانوں کا اقتدار رہا، مسلمانوں 800 سال جس اسپین پہ مسلمان حکومت کرتے رہے، اور جس اسپین کا اقتدار مسلمانوں کے ہاتھ میں رہا، آج کیا صورت حال ہے؟ آج وہاں مسلمانوں کا نام و نشان نہیں ہے، آج وہاں اقتدار کرسچنوں کے ہاتھ میں ہے، غیر مسلمین کے ہاتھ میں ہے، مسلمانوں کا نام و نشان تک دور دور تک نظر نہیں آتا، اور رہ گیا ہے تو کیا ہے جانتے ہیں؟ صرف عمارتیں ہیں، عالی شان عمارتیں ہیں جو مسلمانوں نے اپنے شاندار دور خلافت میں بنائی تھیں۔ تو یہ اسپین کی مثال ہماری آنکھوں کے سامنے ہے، اور دیکھو کہ جیسے 800 سال ہم نے یہاں حکومت کی، وہاں بھی حکومت کی تھی، اور آج اس کا اقتدار کس کے ہاتھ میں ہے؟ اگر ہندوستانی مسلمان ابھی بھی اللہ کی جانب رجوع نہ ہوا، ابھی بھی اپنا محاسبہ نہ کیا، ہندوستان میں بھی وہ تاریخ دہرائی جا سکتی ہے، یہاں بھی صرف لال قلعہ باقی رہ جائے گا، تاج محل باقی رہ جائے گا، نہ تاج محل کو بنانے والی قوم رہے گی، نہ لال قلعے کو آباد کرنے والے لوگ رہیں گے۔ لہذا ہوشیار ہو جاؤ، اس نازک حالات کے آنے سے پہلے، اس انجام کے آنے سے پہلے، اس نتیجے تک پہنچنے سے پہلے اپنے خطاکار ہونے کا اقرار کر لو، اپنے گنہگار ہونے کا اعتراف کر لو۔ یہ اقرار، یہ اعتراف اللہ رب العالمین کے پاس ہمارے انجام کو بہتر سے بہتر کرے گا۔ حضرات اس وقت بھارت کا مسلمان اپنے وجود اور بقا کی لڑائی لڑ رہا ہے، ظالمانہ قوانین ہم پہ مسلط کیے جا رہے ہیں، اور ہم اس وقت اپنے وجود اور بقا کی لڑائی لڑ رہے ہیں۔ ہمیں چاہیے اپنی جد و جہد جاری رکھیں، جو جد و جہد کا سفر ہم نے شروع کیا ہے، یہ جد و جہد ہمیں جاری رکھنی چاہیے۔ اور یاد رکھیے اس موقع پر جب ان جابرانہ قوانین کے خلاف بھارت کا مسلمان سڑکوں پر اترا ہوا ہے، ہمارے بعض نوجوان جن کے اخلاص میں تو کوئی شک نہیں،
وہ فتووں میں الجھے ہوئے ہیں کہ پروٹیسٹ کرنا اسلام میں حرام ہے، مظاہرے کرنا اسلام میں حرام ہے، اور عرب علماء کے فتوے وہ ذکر کر کے مختلف گروپس میں بحث و مباحثے کا ایک سلسلہ چل رہا ہے. میں اس موقع سے کچھ باتیں کہنا چاہوں گا. سب سے پہلی بات محترم بھائیوں یاد رکھو، یہ جتنے بھی فتوے اہل علم نے دیے ہیں یہ مسلم ممالک کے لیے ہیں. مسلم حکمران کے خلاف مسلم ممالک میں احتجاج کرنا، پروٹیسٹ کرنا یقیناً ناجائز ہے، اور یہ متفقہ مسئلہ ہے سلفی مسلک کا، سلفی منہج کا، کہ مسلم ممالک میں پروٹیسٹ کرنا اور احتجاج کرنا ناجائز ہے. ان فتووں کو اٹھا کر ان جیسے غیر مسلم ممالک میں منطبق کرنا، غیر مسلم ممالک میں چسپاں کرنا، یہ بہت بڑی بھول ہے، یہ بہت بڑی غلطی ہے. اور دوسری بات یاد رکھیے، کس سچویشن میں یہ مظاہرے ہو رہے ہیں یہ بھی آپ کو چاہیے کہ اپنے سامنے رکھیں. مظاہروں کو ہم نے ایک منہج کے طور پہ اپنایا نہیں ہے. بابری مسجد کا ویسا فیصلہ آیا، ہم نے مظاہرے نہیں کیے. آرٹیکل 370 کو ہٹایا گیا، ہم نے مظاہرے نہیں کیے. موب لنچنگ کی واردات ہوئی، ہم نے مظاہرے نہیں کیے. بھارت کا مسلمان سڑکوں پہ آنے پہ کب مجبور ہوا؟ جب پانی سر سے اونچا ہو گیا اور بات اس کے وجود و بقا پر آ گئی، اس کے وجود و بقا پر سوال کھڑے ہونے لگے. یہاں تو پانی سر سے اونچا ہو گیا. اور ہنگامی حالات کے لیے مسائل الگ ہوتے ہیں، ہنگامی حالات کے لیے فتوے الگ ہوتے ہیں. عام فتووں کو اٹھا کے ہنگامی حالات پہ آپ منطبق نہیں کرنا، یہ غلطی مت کرو. میں مثال دیتا ہوں آپ، ہنگامی حالات میں مسائل کیسے بدلتے ہیں؟ ایک اجنبی عورت اجنبی مرد کو چھو سکتی ہے؟ اسلام کہتا ہے کہ کوئی اجنبی عورت کسی اجنبی مرد کو چھو نہیں سکتی، کوئی اجنبی مرد کسی اجنبی عورت کو چھو نہیں سکتا، ہم کسی اجنبی عورت سے مصافحہ نہیں کر سکتے. یہ عام فتویٰ ہے جو عام حالات کے لیے. لیکن وہی پر اگر بات جنگ کیا جائے، وہی بات اگر لڑائی کیا جائے، جنگوں میں عورت کے لیے جائز ہے کہ وہ زخمی مسلمانوں اور زخمی مجاہدین کی مرہم پٹی کرے. عہد نبوت میں حضرات صحابیات رضوان اللہ علیہن جمیعات آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ غزوات میں جایا کرتی تھیں. کیا کرتی تھیں غزوات میں شریک ہو کر؟ ایک تو کھانا ونا بنایا کرتی تھیں صحابہ کے لیے، اور دوسرا بڑا کام صحابیات یہ کرتی تھیں، جو صحابہ زخمی ہو جاتے تھے ان کو میدان جنگ سے باہر لا کے ان کی مرہم پٹی کیا کرتی تھیں. خواتین کرتی تھیں، کون صرف جو محرم ہوتی تھیں وہ کرتی تھیں، غیر محرم خواتین کرتی تھیں. یہاں کیوں چھونا جائز ہو گیا؟ ہنگامی حالات ہیں، عام فتوے یہاں اس پہ منطبق نہیں ہوا کرتے. حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ عنہ غزوہ خندق میں زخمی ہو گئے، ان کی مرہم پٹی دیکھو ایک صحابیہ نے کی، جو صحابیہ کے ان کے لیے محرم نہ تھی، غیر محرم تھی، انہوں نے ان کی مرہم پٹی کی. اور جب مرہم پٹی کرتے ہیں چھونا پڑے گا اجنبی کو، ہنگامی حالات میں قوانین بدل جاتے ہیں. تو یہ سچویشن، جس سچویشن میں مظاہرات ہو رہے ہیں، یہ ہندوستانی مسلمانوں کے لیے یوں کہیے ایسے ہی ہنگامی حالات ہیں. اور پھر محترم بھائیو یہ بات بھی یاد رکھو، یہ غلط ہے کہ آپ ہندوستانی حالات کے لیے فتویٰ عرب کے علماء سے پوچھیں. عرب کے سارے علماء ہماری سر آنکھوں پر، دل و جان سے ہم ان کی عزت اور احترام کرتے ہیں. فتوے کا قانون یاد رکھو، فتویٰ حالات کو سامنے رکھنے دیا جاتا ہے. جن لوگوں کے سامنے حالات ہیں وہی صحیح فتویٰ دے سکتے ہیں. یہاں کے حالات کے لیے یہاں کے علماء سے مسائل پوچھے جانے چاہیے، یہاں کے حالات کے لیے یہاں کے علماء کی طرف رجوع ہونا چاہیے. مگر مسئلہ یہ ہے، یہ طبقہ جو وہاں کے فتووں کو یہاں منطبق کرتا ہے، اس کی سوچ اور اس کا ذہن یہ ہے کہ ہندوستان کا علم معتبر نہیں ہے اور ہندوستان میں کوئی معتبر عالم نہیں ہے. واللہ میں علی وجہ البصیرہ کہتا ہوں، یہ وہ لوگ ہیں جن کے اندر خوارج کے جراثیم پائے جاتے ہیں. حالات جس کے سامنے ہوتے ہیں وہی فتویٰ دے سکتا ہے. ابھی میں نے ایک مثال دی آپ کو، حالات بدلنے سے فتوے کیسے بدلتے ہیں. چور کے سلسلے میں کیا حکم ہے؟ چور کے سلسلے میں حکم ہے کہ ہاتھ کاٹو، والسارق والسارقۃ فاقطعوا ایدیہما جزاء بما کسبا نکالا من اللہ. چورانے والا مرد اور چورانے والی عورت، چوری کا بدلہ یہ ہے کہ ان کے ہاتھ کاٹے جائیں، یہی ان کا بدلہ ہے، اور یہی اللہ کی جانب سے مقرر کی ہوئی سزا ہے ان کے حق میں. چوری کی سزا ہاتھ کاٹنا، یہ قانون ہے، نص قرآن ہے، قرآن کی صراحت ہے. لیکن آپ دیکھیں گے امیر المومنین عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے زمانے خلافت میں قحط سالی آ گئی،
قحط آ گیا، بھکمری آ گئی، لوگ دانے دانے کو ترسنے لگے۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے اس دور میں، ان حالات میں جب قحط سالی مسلط ہوئی اور لوگ دانے دانے کو ترسنے لگ گئے تھے، اس وقت جب جن لوگوں نے چوری کی ان کے ہاتھ نہیں کاٹے حضرت عمر نے، اس وقت چور کے ہاتھ کاٹنے کو حضرت عمر نے درست نہیں سمجھا۔ ٹھیک، غلطی کر رہا ہے، چرانا وہ جب بھی ہو چوری چوری ہے، غلطی غلطی ہے، لیکن ہاتھ کاٹنے کی جو بات ہے، کہا کہ حالات اس حد کو نافذ کرنے کے متقاضی نہیں ہیں۔ چور چرایا ہے، ہو سکتا ہے انتہا درجے کی مجبوری، جس مجبوری میں شریعت بھی وقت ضرورت خنزیر کے گوشت کو کھانے کی بھی اجازت دیتی ہے۔ فمن اضطر فی مخمصت غیر متجانف لاثم، کہ خنزیر کا گوشت وغیرہ کھانا تمہارے لیے حرام ہے، لیکن اگر کسی کے ساتھ سچویشن ایسا آ جائے، مر رہا ہے، جان جا رہی ہے بھوک سے، کھانے کے لیے کچھ نہیں ہے سوائے اس کے، جان بچانے کی مقدار میں تم کھا سکتے ہو۔ ان جیسے نصوص کو سامنے رکھتے ہوئے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے والسارق والسارقۃ فاقطعوا ایدیہما جزاء بما کسبا نکالا من اللہ کے اس حکم کو قحط سالی کے ایام میں نافذ نہیں کیا۔ یہ علم والے ہی جانتے ہیں، یہ علماء ہی جانتے ہیں۔ جو لوگ صرف انٹرنیٹ پہ بیٹھ کے فتوے پڑھ لیتے ہیں، معاف کیجئے، وہ لکیر کے فقیر بن کر صرف ان کی نظر الفاظ پہ ہوتی ہے، نہ وہ حالات کو جانتے ہیں، نہ وہ فتووں کو منطبق کرنے اور چشمہ کرنے کا ہنر جانتے ہیں۔ اس لیے للہ ان بحثوں کو ختم کرو، ان مباحثوں کو ختم کرو۔ آج دشمن، آج ہمارا مخالف ہمارے وجود پہ سوال کھڑا کر رہا ہے، ہماری شہریت پہ سوالات کھڑے کر رہا ہے، اور بڑے ناپاک عزائم کو لے کر وہ ہماری طرف بڑھ رہا ہے۔ یہ بحثوں میں الجھے رہنے کا وقت نہیں ہے۔ حضرات، ایک بات جو اس موقع سے میں یہ بھی کہنا چاہتا ہوں، حالات سے جو سبق ہمیں لینے ہیں، اور حالات اپنے اندر میرے لیے اور آپ کے لیے جو پیغام رکھتے ہیں، اس میں ایک بہت بڑا پیغام ہے۔ موجودہ حالات میں حضرات، میڈیا کی حقیقت کو جاننے اور سمجھنے کا سنہرا موقع ہے۔ آج ہماری زندگی اور ہماری لائف میں میڈیا کی بڑی اہمیت ہے۔ ہم میں سے کتنے لوگ ایسے ہیں، وہ چاہے پرنٹ میڈیا ہو، الیکٹرانک میڈیا ہو، صبح ہوتی ہے اخبار سب سے پہلا ہم کام کرتے ہیں کہ اخبار پڑھتے ہیں، اور بعض لوگ تو پڑھتے نہیں، اخبار جیسے چاٹ لیتے ہوں، اور پرنٹ میڈیا سے بڑھ کر الیکٹرانک میڈیا، نیوز چینلز کے سامنے ہم روزینہ بیٹھتے ہیں، گھنٹے گھنٹے گزارتے ہیں، میڈیا جو دکھاتا ہے وہ دیکھتے ہیں، میڈیا جو سناتا ہے وہ سنتے ہیں، میڈیا ڈراتا ہے ہم ڈرتے ہیں۔ آج جن حالات سے ہم گزر رہے ہیں، میڈیا کی حقیقت کو جاننے کا یہ بہت بڑا موقع ہے۔ یاد رکھو میڈیا کیا ہے، خاص کر نیوز چینلوں کی میں بات کر رہا ہوں، الیکٹرانک میڈیا کی میں بات کر رہا ہوں، یہ واللہ ہمارے ملک میں جھوٹ کی فیکٹری ہے، جھوٹ کی فیکٹری ہے، دھوکے کی فیکٹری ہے۔ یہ بکے ہوئے قلم ہیں، یہ بکھی ہوئی زبانیں ہیں، یہ بکھے ہوئے ضمیر ہیں، جو پوری ہندوستانی عوام کو بے وقوف بنا رہے ہیں۔ میڈیا کتنا جھوٹا ہے، میڈیا کے لوگ کتنی غلط بیانی کر رہے ہیں۔ آج آپ دیکھیے نیوز چینلز کتنے ہیں جو حالات کی صحیح ترجمانی کر رہے ہو ہمارے سامنے، حالات کی صحیح عکاسی کر رہے ہو کتنے ہیں، اس کی ایک چھوٹی سی مثال آپ دیکھ لو۔ ہم نے آپ نے قدوس صاحب کے میدان میں ابھی پچھلے دنوں ایک کامیاب پرامن پروٹیسٹ کیا، میڈیا کے کتنے چالوں نے اس کو کوریج دیا، صرف چند ایک مقامی چینلز کو چھوڑ کر کسی نیشنل چینل میں اس کو جگہ نہیں دی گئی، اور وہی ٹاؤن ہال کے سامنے 5,000 لوگ این آر سی اور سی اے کے فیور میں اس کے حق میں احتجاج کرتے ہیں، پورا نیشنل میڈیا اس کو دکھاتا ہے کہ شہر بنگلور میں بڑے بڑے لوگوں نے، تعلیم یافتہ لوگوں نے سی اے اور این آر سی کے فیور میں اس کے حق میں پروٹیسٹ کیا۔ یہاں آپ نے دیکھا لوگوں کا جو سیلاب تھا، لوگوں کا جو سمندر تھا، وہ بھی آپ نے دیکھا، میڈیا اس کو دکھاتا نہیں ہے۔ 5,000 لوگ جمع ہو جاتے ہیں اور اس کو کیسے جو اس کی تشہیر کرتا ہے، سمجھ جاؤ سارے جو بھی قومی مسائل ہیں، ملکی مسائل ہیں، عالمی مسائل ہیں، ان تمام مسائل پہ میڈیا ہمیں اسی طرح سے بے وقوف بنا رہا ہے، ہم بے وقوف بن رہے ہیں۔ اسی لیے یہ نیوز چینلز کو مت دیکھو، سچ کہا کسی کہنے والے نے، حقیقت میں یہاں میڈیا ہے کہاں؟ میڈیا اسے کہتے ہیں جو آزاد ہو، آزاد میڈیا کو میڈیا کہا جاتا ہے، یہاں کا میڈیا سب بکا ہوا ہے۔ ہاں
इक्का दुक्का चैनल है और चंद गिने चुने सहाफी हैं जो ईमानदारी से रिपोर्टिंग कर रहे हैं। और खासकर उस एक रिपोर्टर के हक में हम अल्लाह से दुआ करेंगे, अल्लाह उसको हिदायत दे दे जो अपनी बेबाक सहाफत की रविश से सबको मुतासिर कर रहा है। अल्लाहु अकबर। हजरात, मीडिया की चालों को, मीडिया की मक्कारियों से वाकिफ हो जाइए और ये उसको जानने का, मीडिया की हकीकत को जानने का, ये कितना, कितनी धूल हमें चटा रहा है, ये कितना बिका हुआ है और कितना जमीर फरोश मीडिया है, समझने का बेहतरीन वक्त है। इसी तरह से हजरात, हालात के का एक अहम तरीन तकाजा ये भी है, हम सबको, आप सबको, हमें अपनी जिम्मेदारी इन हालात में भूलना नहीं चाहिए। कौन से जिम्मेदारी? हमने देखा कि हमारे हक में आवाज उठाने वाले, हमारे हक में बात करने वाले और हमारे कदम से कदम मिलाकर चलने वाले इस आजमाइश में इस मुल्क के बहुत सारे अमन पसंद गैर मुस्लिम, जैसे पिछले खुतबों में हमने तज़किरा किया, अमन पसंद गैर मुस्लिम, सुलह पसंद गैर मुस्लिम, जिनके लिए हमने अबू तालिब की इस्तिलाह वक्त का अबू तालिब और वक्त का मुतइम बिनादी हमने कहा था। हजरात, आज जरूरी है हम और आप अपनी जिम्मेदारी और अपने फर्ज मनसबी को ना भुलाएं, जो कि दावत इल्लाह है, दावत हो तबलीग, ये हमारा फर्ज मनसबी है, ये हमारी कौमी जिम्मेदारी है। बहिसे थे उम्मत अल्लाह के दीन की अमानत को अल्लाह के बंदों तक पहुंचाना, ये हमारी जिम्मेदारी है। हालात कितने बिगड़ क्यों ना जाएं, हालात कितने खराब क्यों ना हो जाएं, इस जिम्मेदारी से कभी छुट्टी नहीं। हालात कितने भी बिगड़ ना जाएं, मक्के के हालात से तो बुरे नहीं हैं। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के में जिन आजमाइश भरे हालात से गुजर रहे थे, मुशरिकीन मक्का चाह रहे थे कि आप अपनी दावत और तबलीग की एक्टिविटीज़ को रुका दें या कम कर दें, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर आजमाइश और हर चैलेंज का मुकाबला करने के लिए आप तैयार हो गए, पर दावत और तबलीग के अपने इस मिशन से दस्तबरदार होने के लिए कभी तैयार ना हुए। और आपने वो तारीखी जुमला इरशाद फरमाया था अपने चचा अबू तालिब से, अल्लाह की कसम ये लोग मेरे दाएं हाथ पे सूरज ला के रख दें और मेरे बाएं हाथ पे चांद ला के रख दें, और चाहें कि मैं इस काम से रुक जाऊं, मैं कभी इस काम से रुकने वाला नहीं। हजरात, याद रखो, दावत और तबलीग का काम करो, ये जो मिशन है, वलतकुम मिनकुम उम्मतुन यदउना इलल खैर वयअमुरुना बिल मारूफ वयनहउना अनिल मुनकर और कुंतुम खैर उम्मतिन उखरिजत लिन्नास तअमुरुना बिल मारूफ वतनहउना अनिल मुनकर वतुमिनुना बिल्लाह ادعو الى سبيل ربك بالحكمه والموعظه الحسنه وجادلهم بالتي احسن। इन जैसी सैकड़ों आयतें कुरान मजीद की जो हमें अपने इस फरीजे को याद दिलाती हैं। याद रखिए, अल्लाह की नुसरत इसी रास्ते से आएगी, एक तो हम खुद अल्लाह के दीन पे कायम रहें और दूसरे अल्लाह के दीन की तरफ बुलाएं, तो अल्लाह की नुसरत, अल्लाह की मदद, अल्लाह की ताईद इसी रास्ते से आएगी, क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आसमान से आने वाली वही ने हिफ्ज़ो यानी फरिश्तों की हिफाजत की जिम्मेदारी और गारंटी इसी फरीजे की अदायगी पर दी थी। अल्लाह ने कहा, या अय्युहर रसूल बल्लिग मा उन्ज़िला इलैका मिन रब्बिक व इल्लम तफ़अल फमा बल्लगत रिसालता वल्लाहु यासिमुका मिनन नास। ऐ रसूल, बल्लग मा उन्ज़िला इलैका मिन रब्बिक, आपके पास आपके रब की जानिब से जो वही आ रही है उसको अल्लाह के बंदों तक पहुंचा दीजिए। व इल्लम तफ़अल, अगर आपने ऐसा ना किया, फमा बल्लगत रिसालता, तो आपने रिसालत का हक अदा ना किया। वल्लाहु यासिमुका मिनन नास, अल्लाह आपको लोगों से बचाएगा। तबलीग करने पर, दावत करने पर वादा किया जा रहा है, वल्लाहु यासिमुका मिनन नास, लोगों के शर से आपकी हिफाजत अल्लाह ताला करेगा। इसीलिए तफसीरी रिवायतों में आता है, ये आयत जब नाजिल हुई, इस आयत के नुजूल से कबल सहाबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत करते थे, आपका पहरा देते थे, बॉडी गार्ड बन के खड़े रहते थे सहाबा। ये आयत जब नाजिल हुई, आपने अपने पहरेदार सहाबा से कहा, अब वापस हो जाओ, रुख्सत हो जाओ, अब किसी बॉडी गार्ड और पहरेदार की जरूरत नहीं, अल्लाह ने मेरी हिफाजत का जिम्मा ले लिया, वादा कर दिया। वल्लाहु यासिमुका मिनन नास, अल्लाह की नुसरत इस रास्ते से आएगी जब आप अल्लाह की दीन की मदद के लिए खड़े हो जाओगे। याद करो, मक्के में जब हालात बहुत ही नागुफ्ता थे, हालात बहुत ही कमजोर नाजुक हो गए थे, अल्लाह की मदद कैसे आई जानते हैं? हजरत उमर बिल्कुल इन्हीं हालात में इस्लाम कबूल किए थे,
جب مکے کی سرزمین مسلمانوں کے لیے تنگ ہو رہی تھی، مسلمان پریشان ہو رہے تھے، عین ان حالات میں حضرت عمر اسلام لا لیے۔ ابن مسعود رضی اللہ عنہ خود فرماتے ہیں، حضرت عمر کے اسلام لانے سے مکے کے ان نازک حالات میں مسلمانوں کو اتنا حوصلہ ملا، اتنی مدد ملی۔ وہ فرماتے ہیں، ما زلنا اعز منذ اسلم عمر، ما زلنا اعز منذ اسلم عمر، کہ جس دن سے مکے میں حضرت عمر اسلام لائے اس دن سے ہم سر اٹھا کر جینے لگے مکے میں۔ تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کا قبول اسلام مکی زندگی میں ایک ٹرننگ پوائنٹ رکھتا تھا، اور وہ اللہ کی ایک بہت بڑی نصرت تھی، اللہ کی ایک بہت بڑی مدد تھی۔ آج ضرورت ہے دعوت و تبلیغ کے حوالے سے ہم اپنی ذمہ داری کو ادا کریں، اللہ کا پیغام اللہ کے بندوں تک پہنچائیں، اسلام کیا ہے سمجھائیے۔ کوئی پریشر نہیں، کوئی دباؤ نہیں، کوئی ہرس نہیں، کوئی لالچ نہیں، صرف ہمارا کام ہے حق کیا ہے بتا دینا اور حق کیا ہے پہنچا دینا۔ جن دلوں میں خیر ہے وہ خود بخود اس کی طرف آئیں گے۔ اور یاد رکھیے، ذرا سی محنت کیجئے، ذرا سی کوشش کیجئے اور نتیجے دیکھیے۔ اللہ اکبر، دیکھیے ہمارے ساؤتھ انڈیا کے ادارے نے ایک کمپٹیشن رکھا، سیرت کمپٹیشن، کس کے لیے؟ اونلی فار نان مسلمز، غیر مسلمین کے لیے۔ ساؤتھ انڈیا کے ایک ادارے کا واقعہ ہے، ماضی قریب کا، چند سال پہلے کا، نان مسلمز کے لیے ایک سیرت کمپٹیشن رکھا۔ پیارے نبی کی لائف، انہوں نے ایک ٹاپک دیا کہ پیارے نبی کی لائف ہسٹری پہ ایک مضمون لکھنا ہے، ایک مقالہ لکھنا ہے، اور اس میں بڑے بڑے انعامات انہوں نے رکھے۔ ہوا کیا جانتے ہیں؟ پہلا انعام اس کمپٹیشن میں ایک غیر مسلم لڑکی نے لیا۔ کیسے لیا؟ بہت اچھا مضمون اس نے لکھا، بہت اچھی بہت اچھا مقالہ اس نے تیار کیا، اور جب انعام تقسیم کرنے کے لیے، انعامات بانٹنے کے لیے جلسے کا انعقاد عمل میں آیا اور اس لڑکی کا نام بلایا گیا، وہ غیر مسلم لڑکی جس نے بہترین مقالہ لکھا تھا پیارے نبی کی لائف ہسٹری پر، اسے انعام دینے کے لیے اسٹیج پہ بلایا گیا، اسٹیج پہ آئی اور آ کے اس نے انعام لینے سے انکار کر دیا، انعام لینے سے انکار کر دیا۔ لوگ حیران رہے، کیا بات ہے، ماجرا کیا؟ پہلا نمبر تم نے لیا ہے، پہلا انعام تمہارا حق ہے۔ اس نے کہا، یہ انعام، اس انعام کا مستحق تو آپ نے یہ کمپٹیشن غیر مسلمین کے لیے رکھا ہے، اور انعام کا مستحق بھی غیر مسلم ہوتا ہے۔ میں پیارے نبی کی لائف ہسٹری پڑھتے ہوئے، یہ مضمون تیار کرتے ہوئے ہی مسلمان ہو چکی ہوں، اب میں اس انعام کی مستحق نہیں ہوں۔ اللہ اکبر، ذرا سی محنت، ذرا سی کوشش کیجئے، رب العالمین یقیناً یقیناً ہماری، اللہ رب العالمین کے فضل سے، اس کے کرم سے ہماری یہ محنتیں، ہماری یہ کوششیں ثمر آور ہوں گی اور نتیجہ خیز ہوں گی، اور حالات بدلیں گے۔ امید کی کرن یہیں سے پیدا ہوگی، جیسے ہم نے کہا پچھلے خطبے میں کہ یہاں کے فرقہ پرست پوری کوشش کر رہے ہیں کہ یہاں کی غیر مسلم عوام پوری کی پوری فرقہ پرست بن جائے، لیکن ان کی لاکھ کوششوں کے باوجود اللہ کا شکر ہے، اللہ کا شکر ہے کہ آج بھی یہاں کے نان مسلمین کی میجورٹی امن پسند ہے، صلح پسند ہے۔ اس ماحول کو ہمیں برقرار رکھ کے چلنا ہے، خود بھی دین پہ قائم رہیں، اللہ کے بندوں کو دین کی طرف بلاتے رہیں، نصرت الہی آسمان سے آتی رہے گی۔ فضائے بدر پیدا کر فرشتے تیری نصرت کو، فضائے بدر پیدا کر فرشتے تیری نصرت کو، اتر سکتے ہیں گردوں سے قطار اندر قطار۔ اب بھی دعا ہے رب العالمین سے، اللہ تعالیٰ امت مسلمہ کی حفاظت فرمائے، ملک ہندوستان میں بھی اور سارے عالم اسلام میں، نہ صرف امت مسلمہ کی، اللہ اس ملک کی حفاظت فرمائے، اللہ تعالیٰ اس ملک کی ساری عوام، مسلم ہو کے غیر مسلم، اللہ سب کی حفاظت فرمائے، اس ملک کے امن و امان کی حفاظت فرمائے۔ شر پسند اور فتنہ پرداز لوگ جو یہاں مسلط ہو چکے ہیں، اللہ رب العالمین انہیں ہدایت دے میں، یا آسمان سے ان لوگوں پر بجلیاں گرا دے رب العالمین، ان کی ہر سازش کو ناکام کرے اور ان کے ہر منصوبے کو اللہ اپنی قدرت سے ناکام کرے۔ آمین۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم، ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد کریم، ملک بر رؤوف رحیم، رب حلیم۔